समसन के वासे और बना खंजश और बना खंजश खुदा की
سمت سے سوئے خدا چلے کہتے تھے شاہ زور مقدس کیا کہتے تھے شاہ زور مقدس کیا قاسم رہے اور اکبر عباس رہ گئے ستر دن میں تین ستر دو دن میں تین واپس تب ہاتھ پکڑے خیمے میں قاسم کو لائے شاہ زینب سے پھرے بولے امام فلک بنا ڈر پہ شنکو آجے تو بے قسم ڈر پہ شنکو آجے تو بے قسم تخریب سو اغواروں میں دولا دلہن کی ہے زینب اٹھا اٹھائے وصیت سا زینب اٹھا اٹھائے وصیت سا ابن حسن کو لا کے لباس حسن بنا قاسم کو ماں کو مادر کبرا کو جلا وہ بولی جان بوجھ کے بھیا نہ یہ سنا اس کام کے لیے تو کسی اور کو اس کام کے لیے تو کسی اور کو اس کام کے لیے تو کسی اور کو بھلا ماتم کے گھر سے کوئی بھی جاتا ہے بیاہ میں بیٹوں مئی کو کوئی بھی جاتا ہے بیٹوں مئی کو کوئی بھی جاتا ہے لاش اٹھاؤں میں ان ہاتھوں سے بچی کے بدولا بنا فرش ادا جا پے ماتم بچھاؤں میں کبرا کو وہاں لباس عروسی پناؤں میں کیوں کر بلائے اس جو بے خیر خواہو میری تو یہ دعا ہے مبارک بیاہ ہو یاد بغیر فاطمہ صغرا نہیں رخصت کے وقت کہتی تھی مجھ سے وہ ناتواں قاسم کا بیاہ ہوئے سفر میں جو ناگا تم مجھ کو یاد کر کے بلا لیجیے مجھ کو یاد کر کے بلا لیجیے افسوس کی جگہ کوئی نہ مبر نہیں قاسم کا بیاہ ہوتا ہے قاسم کا بیاہ ہوتا ہے قاسم کا بیاہ ہوتا کرو ذرا ماتم کا اپنے بیٹوں کے ہاں عذر ہے بجا یہ عہد بھی ہے فدیہ سبط رسول کا شادی گزارا رسول خدا شادی گزارا رسول خدا جائے گا نام شادی اٹھ گئی خاندان